خطبہ نمبر 11، اپنے فرزند محمد حنفیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے میدان جمل میں علم لشکر دیتے ہوئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خبردار، پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائے، تم نہ ہٹنا، اپنے دانتوں کو بھینچ لینا، اپنا کاسہ سر اللہ کے حوالے کر دینا، زمین میں قدم گاڑ دینا، نگاہ آخر قوم پر رکھنا، آنکھوں کو بند رکھنا، اور یہ یاد رکھنا کہ مدد اللہ ہی کی طرف سے آنے والی ہے۔